अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है। उम्मीद करती हूँ कि ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। आप लोग कैसे हैं? तो चले जी, एक ज़बरदस्त रिएक्शन रिव्यू के साथ हम लेकर आए हैं आज का वीडियो को फुल वॉच करना, लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब भी लाजमी करना। तो चले जी, जल्दी से स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, आई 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 शलवार बीबी आई, फिर से आ गई। हाय हाय हाय, ए बाबा बाबा, तुमने कहा था ये मेरी जो बहू है शलवार बीबी उर्फ सलीमा, ये व्लॉगिंग नहीं करती, इसकी जान छोड़ दो, इसके ऊपर बात मत करो, क्योंकि मेरी बहू व्लॉगर नहीं है। वाईटी छोड़ दी है, लेकिन वो तो वाईटी पे आती है, अपना शोशा छोड़ती है और चली जाती है। जाहिर सी बात है, कद्दू का हलवा बनाया तो खुश है, शायद कोई मुराद इसकी पूरी हुई होगी, जिसकी जिसकी वजह से भाई कद्दू के हलवे बन रहे थे, हलवे शलवे बन रहे। ज्यादा खुश नजर नहीं आ रही हो? खैर तो है, तुम्हारी खुशी अभी मैं गम में बदल देती हूँ, कोई मसला ही नहीं है। अभी हम तुम्हारी पूरी वीडियो पे बात करेंगे। अच्छा जी, यहाँ पर जो है जब बाबा आकर बात करते हैं ना कि भाई मेरी जो बहू है इसके ऊपर बात नहीं करो, जैसे पिछले दिनों बाबा की एक क्लिप वायरल हुई थी और पीछे से जो मुस्तफ़ा लड़की आई मीन लड़का ना, जो उसका बेटा है ना, वो आकर कह रहा था कि भाई नाना या दादा पता नहीं क्या अब्बू, पीछे से शोर आ रहा है, मतलब आप किसी और जगह पे जाके वीडियो बना ले, कुछ इस तरह का शायद बेचारा बच्चा बोलने वाला होगा कि भाई शोर है, इस तरह करके एकदम से बाबा गुलाम ने कहा कुतिया दे बच्ची है, ये कुतिया दे बच्ची है, ऐसे करके चिल्ला रहा था और इसके बाद गाली देकर जो है वीडियो पे पॉज लगा दिया। अच्छा, मैं एक और बात आप लोगों को बता दूं, जब वो इन्होंने एडिट करते टाइम शायद इन्होंने देखा नहीं था कि इनको गाली पड़ी है, और गाली देने के बाद इन्होंने वो वीडियो जो है थोड़ी देर बाद अपलोड करी, फिर ट्रिम कर दी। ये भी जानकर किया, बाबा का ये जो क्लिप इन्होंने लगाया था ना, ये जानकर लोगों को दिखाया कि बाबा के साथ रहना इतना भी आसान नहीं है जितना आप लोगों ने आसान बना दिया। यानी कि इसको उस तरह से सपोर्ट मत करो। यहाँ पर या तो उसकी बीवी आनी चाहिए या इसको अपनी बीवी के पास जाना चाहिए। यानी मैं भी बहुत ज़्यादा खुश नहीं हूँ इस बाबे के साथ। ये एक छोटा सा ट्रेलर इसने दिखाया, ये और बाबा की वीडियो ना देखे और इस तरह से कोई चीज़ छोड़ दे, ये इम्कान ही पैदा नहीं होता। जानबूझ के इसने बाबा को गालियाँ पड़वाई, वो क्लिप लगाया और उसके बाद इसके जो हगोटर्स हैं वो दिन रात बैठ के बाबा को क्रिटिसाइज कर रहे थे, जो कल झंडा उठा के खड़े हुए थे कि बाबा जी को जस्टिस दिलाया जाए, माँ जी को भेजा जाए। और माँ जी से अलग क्यों ही, क्योंकि बाबा के साथ रहना इतना वैसे आसान नहीं था, लेकिन सडन इनके सपोर्टरों ने उसको भी ट्रोल करना शुरू कर दिया, ठीक है। और ये जो क्लिप थी वो जानकर लगाई गई। उसके बाद यहाँ पर जो है इन मैडम साहिबा ने आज जो है वो व्लॉग डाला, इंग्लिश में टाइटल लगाया लाइफ इश्यूज के हवाले से। मैडम ने जो है वो इंग्लिश टाइटल लगाया, व्हेन लाइफ मेक यू हम्बल। ओहो, तुम्हें तो इंग्लिश आती नहीं है तो फिर कहाँ से ये कॉपी करके लाके लिख ली हो? जो तुम सराइकी हो, उर्दू हो, अपनी सराइकी बोलते हुए तुम्हें शर्म आती है या उर्दू बोलते हुए तुम्हें शर्म आती है? जो तुमने जो है वीडियो के ऊपर टाइटल जो है वो तुमने इंग्लिश में लिख दिया। हाँ खैर, तुम इंग्लिश तो छोड़ो, तुम उर्दू में बात कर लिया करो ठीक से, वही तुम्हारे लिए बहुत है। एनीवे, पता नहीं किस चीज़ की खुशी मना रही थी और बैठ के इसने हलवा बनाया और पकाते साथ इसने उसके अंदर कोई 1 लीटर दूध डाला, दूध में कद्दू को उबाला और बस पका पका के उबाल के ये कैसा हलवा था? मुझे समझ वैसे नहीं आई। कद्दू हलवे की रेसिपी ऐसे तो नहीं होती है। थोड़ा सा वाईटी पे सर्च पुर्च कर लिया करो, बहुत सारे लोग यहाँ पे हलवे की बहुत अच्छी अच्छी रेसिपीज़ जो है वो बताते हैं। कंडेंस मिल्क डालते हैं, उसके अंदर जो है वो शुगर डाली जाती है, कुछ लोग शुगर की जगह गुड़ डाल देते, कुछ जो है उसको शुगर लेस बनाकर जो है उस पर स्टीविया पाउडर डाल दिया जाता है, इलायची पाउडर डाल दिया जाता है। लेकिन तुमने पता नहीं क्या क्या डाला था, मतलब समझ से बाहर था। एनीवे, खाली दूध और मतलब थोड़ा सा मिक्स करके थोड़ी बहुत चीनी है, ये चीज़ें डाल के हलवा नहीं बन जाता। थोड़ा सा सर्च पुर्च कर लिया करो, पाकिस्तानी बड़े अच्छे हलवे बनाते हैं। अगर पाकिस्तानियों के हलवे तुम्हें नहीं बनाने तो तुम इंडियन वालों को सर्च कर लो, इंडिया वाले भी बहुत अच्छी रेसिपीज़ बनाते हैं, उनसे कॉपी करके लगा लो। अच्छी अच्छी रेसिपीज़ है। एनीवे, अच्छा जी आगे चलते हैं। तो फिर जहाँ पर हाजी गुलाम ने इसके बेटे को गाली दी, उसको ट्रोल करवाया, और आज हाय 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 आई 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 शलवार बीबी आई, एकदम से गुलाम साहब को बिठा के थे भाई गाजर का हलवा खिला रही थी, ये बताना चाह रही थी कि मैं बहुत अच्छी बहू हूँ। तो क्या हुआ, उसने मेरे बेटे को गालियाँ दी है। मैं तो अपने बाबा जान को जो है वो मैं कद्दू का हलवा ज़रूर खिलाऊंगी, चाहे ख़राब बना
بنا ہو, اچھا بنا ہو. میں نے تو بابا کو کھلانا ہے خالی نمبر بنانے کے لیے, کریڈٹ لینے کے لیے. اس نے بابا کو اپنی ویڈیو میں دکھایا, بہت ہی چالاک ویسے بنتی ہو, اتنی معصوم اور میسنی شکل تم بنا کر آتی ہو, اسی جگہ پر بیٹھ کے اپنی بہن پہ الزامات بھی بڑے تم نے لگائے ہیں. خیر آگے چل کے اس بارے میں بھی بات کریں گے. سب سے پہلے ایک اور بات کر دوں, اس کی جو ملاک اور چلاک ہے, ایک بات تو ذرا بتائیے. ویسے آپ لوگ بڑا بولتے ہیں نا کہ ہم حق اور سچ کی بات کرتے ہیں. جب ستارہ جو ہے وہ آیت کو لے کے یا طیبہ کو لے کے, چلے طیبہ کو سائڈ پہ کرتے ہیں, وہ بڑی ہے, ہم آیت کے اوپر بات کرتے ہیں. آیت جو ہے وہ چھوٹی ہے, یا وہ نہا کے نکلتی ہے, یا بلینکٹ میں بیٹھی ہوئی ہوتی ہے. تو ایک بات ذرا بتائیے, تو پھر یہ جو اس نے آج چلاک اور ملاک کو جو ہے نہلا کر جو ہے وہ پنک کلر کے بلینکٹ کے اندر بنا کپڑوں کے جو لپیٹ کے بٹھا دیا تھا, وہ کیا تھا؟ اس چیز کے اوپر بات نہیں کریں گے. مطلب سوشل میڈیا پہ آج جیسے ستارہ کے بچوں کو لے کے بڑا گندا بولا گیا, طیبہ آیت کے لیے اتنا برا کہ ستارہ اس کو نہانے کے بعد جب وہ بیڈ پہ بٹھاتی ہے وہ کیوں دکھاتی ہے. آج جو ہے شلوار بی بی نے اپنی چلاک اور ملاک کو نہلا کے ننگا کر کے خالی اس کے اوپر پنک کلر کا بلینکٹ لپیٹ کے اس کو جو ہے اس پہ بٹھا دیا, کیا بولتے ہیں, بیڈ پہ بٹھا دیا. اب اس کے اوپر بات نہیں کرو گے؟ تم لوگوں کے لیے شلوار بی بی کے بچے ہیں, لیکن ستارہ کے بچے نہیں ہیں. تم لوگ کو شرم نہیں آتی ہے؟ اسی لیے ہم کہتے ہیں نا کہ بچوں کے اوپر بات نہیں کرنی چاہیے. جب طیبہ آیت کو لے کے اتنا زیادہ ٹرول کیا جاتا ہے, آیت کو کس خوشی میں اتنا زیادہ ٹرول کیا گیا ہے ان 6-5 سالوں میں؟ ہاں, کیوں ٹرول کیا گیا کہ ستارہ اس کو نہلا کر بٹھا دیتی ہے یا اس کو منڈل پہنا کے باہر نکال کے لے آتی ہے؟ تم لوگوں کو شرم نہیں آتی؟ تمہاری شلوار بی بی نے تم لوگوں کی بھی ناک کاٹ کے رکھ دی. اس نے بھی ملاک اور چلاک کو بالکل نہلا کے لا کے جب بلینکٹ میں ننگا بٹھایا ہوا تھا بعد میں کپڑے پہنانے کے لیے. بتاؤ ذرا, اس کے اوپر اب کوئی بات نہیں کرے گا. یہ میرا مین چینل ہے, میں تھوڑا اور اوپنلی بولتی, سیم وہی ورڈ بولتی جو آیت کے لیے بولے ہیں تم لوگوں نے. ہر لائیو میں تم لوگوں نے کتنا برا بھلا اس کے لیے بولا. یہ جو تم لوگ اس کو بولتے ہو نا آیت کو, پتہ نہیں کس کی بیٹی, پتہ نہیں کس کی بیٹی, یہ بھی تو عربی کی بیٹی لگتی ہے شکل سے. ایسا لگتا ہے سلمان کی بیٹی ہے, بالکل اسی کی بیٹی لگتی ہے, اسی کی اولاد لگتی ہے. ٹھیک ہے, اس کو جو بٹھایا ہوا تھا اس طرح ننگا پتنگا کر کے, اس کے اوپر بات نہیں کرو گے؟ بے شرمو, جو اس کی بیٹی پہ وار کرتے ہو تو اس پہ بھی بات کر لو. پھر یہ بھی تو ستارہ کی بہن ہے نا, پھر اس کے لیے کیوں رول الگ ہے؟ اگر ستارہ کے لیے رول گالیاں کھانے والے ہیں تو اس کے لیے کیوں رول الگ ہے؟ پھر دونوں کے لیے سیم ہونے چاہیے, ہے نا؟ دیکھا جائے تو سیم ہونے چاہیے. پھر ستارہ کو کس بات کی گالیاں دی جا رہی ہیں؟ کیوں اس کے بچوں کو ٹرول کیا جاتا ہے کہ ستارہ نہلا کے ایسے بٹھاتی ہے؟ سیم جیسے آیت ستارہ نہلا کے بٹھاتی تھی نا بلینکٹ کے اندر, اتنا بیچاری بچی کو ٹرول کیا گیا, اتنے گندے الفاظوں سے نوازا گیا کہ یہ بڑی ہو کے کیا بنے گی, کیا نہیں بنے گی, پتہ نہیں ڈانسر بنے گی, انفلوئنسر بنے گی, ٹک ٹاک پہ ریلز بنائے گی, انسٹاگرام پہ یہ کرے گی. یہ کیا بنیں گی بڑی ہو کے؟ بچی کو ابھی سے ننگا کر کے جو ہے بیڈ پہ بٹھا دیا بلینکٹ لپیٹ کے. ہاں, منہ کے ساتھ نا تھوڑی احتیاط کرا کرو. یہ کیا بنے گی بڑی ہو کے چلاک ملاک؟ بتاؤ ذرا. برا لگ رہا ہوگا نا میرے منہ سے یہ ساری باتیں سن کے. ریپیٹ کر رہی ہوں تم لوگ کی باتیں جو تم لوگ طیبہ آیت کے لیے کرتے ہو, آج اس کے اوپر بھی ہو رہی ہیں. سیم اس نے وہی کام کیا. بتائیں پھر ستارہ اور پھر شلوار بی بی میں کیا فرق ہے جو پھر اس کے لیے رول الگ ہے اور ستارہ کو گالیاں پڑتی ہیں؟ یہ تو کوئی بات ہی نہیں ہوئی نا. میں یہ بات بھی کبھی بھی نہ کرتی. یہ بات میں نے اسی لیے اٹھائی ہے کیونکہ لوگ یہاں پر ستارہ کے بچوں کو بہت بری گالیاں دیتے, برا بھلا بولتے. ٹھیک ہے, تم لوگ اب بات جو ہے وہ طریقے سے رکھ سکتے ہو کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے. اس کے اوپر تم لوگوں نے اتنے گندے نام اور گالیاں دی ہیں, تو پھر چلاک اور ملاک بھی یہ ساری باتیں ڈیزرو کرتی ہے. تو آج شلوار بی بی تمہاری بیٹی چلاک اور ملاک کے لیے میں اس لیے بول رہی ہوں کیونکہ تمہارے جو ہگوٹرز ہیں سو کالڈ جن کے لیے تم آج رسپانس کر رہی تھی, یہ انہی کے لیے ہے. یہ انہی کی وجہ سے تم یہ جو تمہاری چلاک ذلیل ہو رہی ہے نا, یہ اسی وجہ سے ہے. ٹھیک ہے نا. اور ہاں, بیوقوف عورت, جب تم وہاں پر اپنا سو کالڈ 2 ٹکے کا موبائل لے کر کھڑی ہوئی تھی اور وہ جو ہانیہ کے گملے وہاں سے وہ ملاک چلاک اٹھا رہی تھی, تمہارے اندر عقل نام کی کوئی چیز نہیں ہے کہ وہاں پر اس نے وہ بنا گرل والی کھڑکی کے پاس گاڑی رکھ کر جو ہے ملاک اس کے اوپر چڑھی ہے اور خدا نہ خواستہ وہ گاڑی پھسل جاتی اور یہ بچی پینک ہو کر خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے, تو اگر بچی جو ہے وہ پینک ہو کے نیچے گر جاتی یا کچھ اس طرح کا, تمہارے سامنے وہ بچی اس گاڑی کے اوپر کھڑی ہے, تمہیں ذرا بھی عقل نہیں ہے, ولاگ بنانے میں مصروف ہو. تم کتنی گھٹیا ماں ہو نا,
कितनी घटिया माँ हो। इसका मतलब है तुम जॉब पे जाती हो, काम पे जाती हो, गाड़ियाँ पड़ी हुई हो, तो बाबा हर रोज़ आके कोई ना कोई वीडियो इधर खिड़की के पास खड़े होकर बनाते हैं। ये पॉइंट मैंने उस दिन भी उठाया था कि ये बच्ची वहाँ पे खड़ी होती है, सेफ नहीं है। या तो ग्रिल लगवा दो जाहिल औरत, या तो फिर जो है वो गाड़ी घर से हटा दो, क्योंकि तुम घर पे होगी नहीं, वो गाड़ी पे चढ़ी हुई होगी, बच्चे पता नहीं कहाँ होंगे, तो खुदा ना खासा तुम्हारे घर में कोई ना कोई ट्रेजेडी बच्ची को लेकर ज़रूर होगी। इतनी कोई लापरवाही मैंने आज तक इतनी लापरवाह औरत नहीं देखी। बच्ची खिड़की के पास खड़ी है, गाड़ी के पास गाड़ी के ऊपर खड़े होकर खिड़की के बाहर से उसने वो एक पॉट था वो उठाया है, गमला जो हानिया ने बनाया था। शर्म कर लो थोड़ी सी, अपने बच्चों पे ध्यान दो। सारा टाइम पैसा कमाने में मसरूफ औरत, पता नहीं पैदा क्यों करते हैं, फिर जब गली में ही छोड़ना होता है बच्चों को। मत किया करो ना पैदा जब पालने लायक नहीं हो। हाँ, अच्छा, फिर बच्ची को कह रही है ये आपको किसने गिफ्ट किए थे, तो वो कहती है दादी, दादी ने गिफ्ट किए थे। तो कहती है हाँ दादी, तो कहती है दादी सो रही थी। वो मलाक उसको कह रही है दादी सो रही थी। तो आगे से ये मैडम साहिबा कहती हैं सरवर अच्छे लगते हैं या दादी अच्छी लगती हैं। मतलब किसकी बात कर रही हो? सरवर चाचा की बात कर। तुम्हें तमीज नहीं, अपने चाचा का नाम लेते हुए भी तुम सरवर चाचा बोल सकती थी। मतलब ये दादी या नानी की बात नहीं कर रही। कौन सी नानी और दादी? ये इसकी अम्मी माँ जी के बारे में, यानी हम उसके बारे में बात नहीं कर रहे। हम ये जो फातिमा सुमेरा की अम्मी है ना, उसके बारे में बात कर रहे हैं। उसको भी दादी बोल रही है कि सरवर अच्छे लगते हैं, यानी हम उसकी बात कर रहे हैं। मैं अपनी माँ की बात नहीं कर रही हूँ। कितनी घटिया औरत हो ना तुम, शलवार बीबी। तो आगे से बच्ची कहती है तौलिए में नंगी बैठी हुई थी, तौलिए में नहीं मतलब वो ब्लैंकेट में। कहती है बताओ कौन अच्छे लगते हैं? वो कहती है सरवर, सरवर अच्छे लगते हैं। इतनी भी तमीज़ नहीं सिखाई अपने बच्चों को कि इतने बड़े बड़े आदमियों का नाम नहीं लिया जाता। सरवर दादा या सरवर नाना या सरवर चाचा तो बोल देती। बेगैरत कहीं की, बेशरम। मैडम साहिबा के फिर नखरे ख़त्म नहीं। व्लॉग मलाक और चलाक पे शुरू हुआ और वही मलाक और चलाक पे जाकर ख़त्म हुआ कि पोनिया ऐसे, पोनिया वैसे, फलानी ऐसे। पूरा दिन मटर गश्ती करने के बाद जो है फिर जाकर किसी पहाड़ के ऊपर बैठ गई या अपने घर के अंदर बरामदे से बैठी है। हाय अल्लाह, तहज्जुद का टाइम है और मैं यहाँ पर बैठ के अपनी बहनों से कुछ बात करना चाहती हूँ। चांद इतना खूबसूरत लग रहा है, बहुत प्यारा लग रहा है। थोड़ा और आहिस्ता बोलती, इतना ज़्यादा रोमांटिक बनने की क्या ज़रूरत थी? है शलवार बीबी, बताओ ना। अच्छा, ये मैडम साहिबा तहज्जुद के टाइम पे अपनी उसी सड़ी हुई खिड़की पे खड़ी थी जहाँ पर हाजी गुलाम सबकी माँ बहनें करता है, बस उसी खिड़की के पास ये खड़ी हुई थी। उसके बाद कहती है कि मैं अपनी बहनों से कुछ बात करना चाहती हूँ। कौन सी बहनें? तुमने तो सबको डिसोन कर दिया था। ये कौन सी बहनें हैं तुम्हारी, बताओ ना। कहती है मेरी बहनें मेरी वजह से थोड़ी कुछ परेशान हैं। कौन परेशान था? तुमने 4 महीने में 3 व्लॉग डाले, परेशान कौन था ये तो ज़रा बताना। कोई परेशान था? मुझे तो कोई परेशान नहीं दिखा। उनको तो परवाह भी नहीं थी इसकी। कितना झूठ बोलती हो। अगर 4-5 लोगों ने मैसेज कर भी दिया होगा तो इंस्टा पे निपटा देती। इतनी वीडियो बनाने की क्या ज़रूरत थी? है एक्टिव करना था अपने लिए लोगों को। हाँ, तुमने डिसऑन तो कर दिया था, लेकिन ऑन कर रही हो ना दोबारा कि मेरी सपोर्ट में आके बोलो, क्योंकि मुझे तुम लोगों की बेहद ज़रूरत है छलवार बीबी, बताओ ना। आगे सुने। कहती है अल्लाह का शुक्र है मैं किसी ऐसी परेशानी में बिल्कुल मुब्तला नहीं हूँ। छोटी मोटी परेशानियाँ तो होती रहती हैं, बिल्कुल होती रहती हैं। जब पूरा दिन घूमने के लिए चली गई थी अपने उस शौहर के साथ, उस 30% के साथ, तुम्हारी बेटियाँ किधर थी? उनको क्यों लेकर नहीं गई? क्या उनका राइट नहीं था तुम्हारे साथ घूमने का? खाली अपने वो जो मुस्तफ़ा बेटी, आई मीन बेटा, वो साथ में वो चलाक, और वो जो अब्बासी की बेटी मतलब तुम्हारी बेटी हानिया, उसको जो तुम लेकर गई थी। मेरा मुंह ना फिसल जाता है कभी कभी ना। जब उनको लेके जा रही थी तो वो तन्नो मन्नो को क्यों नहीं लेकर गई साथ में? हाँ, अपनी बेटियों की तो तुम्हें फिक्र है नहीं। हाँ, और यहाँ पर औरों को जवाब देने के लिए आ गई हो जो एक्टिव ही नहीं रहता। कितनी बड़ी बात है यार। ये मैडम साहिबा अब ज्ञान दे रही हैं, ज्ञानी बाबा जो अपनी बहन के ऊपर जेड के टैग लगाए, जिसकी अम्मी ने इसके पैरों में दुपट्टे डाले, पगड़ियाँ डाली, उसको अल्लाह और रसूल के वास्ते दी है कि वाईटी पे ये गंद लेकर मत आना। इसको अपनी माँ की परवाह नहीं, अपनी बहन की परवाह नहीं। ये वाईटी पर बैठ के उन 4-5 लोगों को रिप्लाई कर रही है जो इंस्टा पे इससे पूछ रहे थे कि भाई किधर हो, कहाँ हो। हाँ, उन्हीं लोगों को जो सितारा की ही मतलब खैरात है,
ستارہ کی ہی خیرات کھا رہی ہو اور کسی کی نہیں. تمہیں ان کی ٹینشن ہو گئی کہ چلو ولاگ میں آ کر بتا دوں گی. ان کو بھی تو رپلائی کیا ہوگا نا, کیا تھا یہ, نہیں کیا تھا یہ, بتانا ضرور. کہتی ہے اگر میں تھوڑی بہت بھی پریشان ہوں تو میں کسی ایسی جگہ پہ ہوں کہ خود بخود دل کو سکون آ جاتا ہے اور صبر آ جاتا ہے. تو صبر اس ٹائم پہ کیوں نہیں آیا جب اپنی بہن پہ کیچڑ اچھالنے کے لیے آئی تھی؟ اس وقت بھی صبر کر لیتی, اس ٹائم بھی اسی چیز کا لحاظ کر لیتی کہ چلو میں کسی ایسی جگہ پر ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے ہر چیز کا صبر دے گا, صلہ دے گا. خاموش نہیں ہو سکتی تھی اس ٹائم پہ؟ ہاں, جو جھوٹا الزام لگا لیا بنا کسی پروف کے, بنا کسی بات کے, تم نے وائی ٹی پر آ کر خود کو مشہوری دینے کے لیے اب تم صبر کی باتیں کر رہی ہو کہ میں ایسی جگہ پر موجود ہوں. ہاں, اپنی ماں کو بدنام کیا, اپنی بہن کو بدنام کیا, جو آج تک گالیاں کھا رہی ہے. سوچو پھر تم کیسے سکون سے رہ سکتی ہو؟ تم کہتی ہو کہ بھائی میں ایسی جگہ پر ہوں. نہیں, اللہ تعالیٰ فرماتے کوئی کہیں پر بھی ہو, کس جگہ پر بھی ہو, چاہے وہ میرے در پہ ہو یا کسی بھی در پہ ہو, ہاں ہم پر فرض ہے کہ ہم اگر ہمارے پاس اللہ تعالیٰ نے اتنی ہمارے اندر طاقت دی ہے, پیسوں کی ہے, تو ہم پر حج فرض ہے کہ ہمیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, ہمیں اپنی فرائض پورے کرنے چاہیے. جن کے پاس پیسہ نہیں ہے تو ان کے لیے کوئی اس طرح سے بھی کوئی رول نہیں ہے کہ لازمی یہ چیز ہونی چاہیے. جن کے پاس پیسہ ہے, اللہ تعالیٰ نے ہمت طاقت دی ہے, آپ حج کر سکتے ہو, آپ عمرہ کر سکتے ہو. ٹھیک ہے, لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ سارے لوگ وہیں بخشے جائیں گے. وہاں پر رہ کر بھی لوگ چوریاں کرتے تو کیا وہ معاف ہے ان کے لیے؟ ہاں, سزا ہے نا, ہاتھ کاٹ دیا جاتا ہے. تو پھر تم نے جو اتنے گندے گندے الزامات اپنی ماں اور بہن پہ لگائے ہیں, تمہیں کیا لگتا ہے تمہیں معافی مل جائے گی؟ جب تک تمہیں ستارہ معاف نہیں کرے گی نا, تمہیں معافی نہیں ملے گی, چاہے تم جتنا بھی وہاں رہ لو. یہ بات ذہن میں رکھ لو. آئی بات سمجھ میں؟ پتہ نہیں کیسے لوگ ہیں اپنے آپ کو پتہ نہیں کس طریقے سے آ کے سوشل میڈیا پہ پریٹینڈ کرتے ہیں کہ دیکھو یار ہم کتنے دودھ کے دلے, کتنے صاف ستھرے, یہاں پر بیٹھ کے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام لیتے ہیں. پھر کبھی مسجد قباء کے بارے میں بات کرتے, کبھی جبل احد کے بارے میں بات کرتے ہیں. پھر کہتے ہیں کہ ہمیں سکون یہاں سے آتا ہے کیونکہ ہم یہاں رہتے ہیں. کہتی ہے کہ میرے پاس اگر پیسے نہ بھی ہوں, میرے پاس اتنی توفیق نہ بھی ہو, میں کسی جھوپڑی میں رہ لوں گی لیکن میں یہیں پر رہوں گی. لیکن کیا فائدہ, تمہارا دل اتنا گندا ہے, اتنا گندا ہے نا جس کی حد نہیں ہے. اپنے کیے کہ تو تم نے کبھی توبہ کری نہیں, کبھی معافی مانگی نہیں, لوگوں کا دل دکھایا, لوگوں کو جو ہے وہ ضرر پہنچایا, لوگوں کو آزار پہنچایا, لوگوں کو مرنے کے کگار پہ لا کر کھڑا کر دیا. تمہارے منہ سے نا یہ نصیحت والی باتیں بہت بری لگتی ہیں. میں چاہ کر بھی نا خود کو نہیں روک پاتی تم پہ بولنے کے لیے. پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ تم نا انتہائی گھٹیا عورت ہے. تم نے جو اسلام کا نام سیٹ کیا ہے نا, جو بار بار مسجد نبوی میں جا کر تم نے بیٹھ کے رونا دھونا مچایا ہے, اور جو رو رو کر ویڈیوز بنا کر اپنی بے گناہی کے ثبوت دیے, اور جہاں کر بیٹھ کر کہ میں سچی کیونکہ میں یہاں بیٹھی ہوں, اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے. پھر تم عمرہ کرنے کے ٹائم پہ جب گئی تھی, تم اپنے 30% کو مکے کے پاس لے کر گئی تھی. جب ہم نے تم پہ یہ سوال بھی اٹھائے تھے کہ بھئی تمہارے بیچ میں تو یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں, تو وہ عدت کہاں چلی گئی تمہاری, جو تم نے آ کر بولا تھا کہ یہ مجھے فلانی چیز کرنا چاہتا ہے, مجھے مارنا چاہتا ہے, مجھے یہ کرنا چاہتا ہے. ہاں, پھر تم کیسے اس کے نکاح میں تھی؟ مجھے یہ تو ذرا بتانا. تم نے جو الزام اپنی بہن کے اوپر لگایا تھا, اس الزام کے تحت تو تمہارا وہ عمرہ بھی صحیح نہیں تھا. اس کے ساتھ جو الزام تم لے کر آئی تھی, جھوٹا الزام جو تم لے کر آئی تھی, پھر تم مکے پہ بھی جا کے تم نے عمرہ بھی کیا. پھر تم نے آ کر سوشل میڈیا پہ یہ کہہ دیا کہ بھئی میرے شوہر نے جو ہے وہ 70 لوگوں کو کھانا کھلا دیا. اس بات پہ بھی ہم نے آواز اٹھائی تھی کہ 70 لوگ نہیں ہوتے. ٹھیک ہے, 70 لوگوں کو کھانا نہیں کھلایا جاتا. ہم نے جو ہے وہ اس کا ازالہ پورا کر دیا. اس کا جو ہے تم پتہ نہیں کس سے فتویٰ لے کر گئی تھی, سو کالڈ پتہ نہیں کن لوگوں سے تم فتوے لے کر گئی, اور پھر تم نے عمرہ کر لیا. جب اس طرح کے الزام کوئی لگاتے نا, تو پھر اس کا عمرہ کیسے صحیح ہو گیا؟ سوچنے والی بات. اتنے بڑے بڑے پروف پڑے ہوئے ستارہ کی بے گناہی کے, پھر بھی لوگ اس جیسی گھٹیا عورت کی باتوں میں آ کر جو ہے نا وہ اس کو سپورٹ کر رہے, چاہے وہ 10 لوگ ہی ہوں. لیکن کیسے؟ آج تک اس نے تو کسی کو کوئی پروف نہیں دیا, اور پھر یہ ان بہنوں کو جواب دینے کے لیے آئی ہے جس کو اس نے خود ہی ڈسون کر دیا تھا. جب کوئی آن ہی نہیں ہے تو پھر جواب کیسا بنتا ہے؟ اور پریشان کون تھا؟ مجھے تو نہیں لگتا کہ کوئی پریشان تھا اس کے لیے. کوئی پریشان نہیں تھا تمہارے لیے, کوئی بھی پریشان نہیں تھا. تم نے اتنے مہینوں تک ولاگ نہیں ڈالا تو کس نے تمہیں آواز دے کر بلایا؟ جب ولاگ ڈالو گی تو ظاہر سی بات ہے ہمارے تو ریئیکشنز آئیں گے تم پہ. ہم تو تمہیں نہیں چھوڑیں گے اور لازمی آ کر بات کریں گے. تمہارے منہ سے نا یہ باتیں اچھی نہیں لگتی, جو ماں کی نافرمان اولاد ہے نا, ماں کی نافرمان اولاد اپنے باپ کا نام ڈبویا. آئی بات سمجھ میں؟ انتہائی گھٹیا عورت ہو.
تمہارے منہ سے نا یہ اسلام والی باتیں بہت بری لگتی ہیں، بہت تکلیف ہوتی ہے جب میں تمہارے منہ سے یہ باتیں سنتی ہوں نا، مجھے بہت برا لگتا ہے کہ تم جیسی عورت یہ باتیں کرتے ہوئے اچھی نہیں لگتی۔ ٹھیک ہے، کوئی بھی کر لے اس کے منہ سے اچھی لگے گی، لیکن تمہارے منہ سے بالکل بھی اچھی نہیں لگتی۔ آئی بات سمجھ میں؟ بہت ہی گھٹیا عورت ہو۔ چلے جی، یہ آج اس کا ویڈیو آیا تھا، میں نے آج اس کا پورا خلاصہ کر دیا آپ لوگوں کے سامنے، اور نہ چاہتے ہوئے بھی بہت ساری باتیں بولنی پڑتی ہے۔ جس طرح سے آیت کو ٹرول کیا جاتا ہے، تو اس کی بیٹی کے لیے بھی بولوں گی میں، تو یہ ٹرولنگ کے تحت نہیں بولا، یہ ان کو احساس دلانے کے لیے بولا کہ بچوں پہ اس طرح بات کرو گے تو آف کورس پھر بچوں پہ ریئیکشنز آئیں گے۔ خالی ٹاول کو لے کے یا منڈل کو لے کے جس طریقے سے آیت کو ٹرول کیا جاتا ہے کہ بلینکٹ پہ بٹھا دیا، ستارہ نے یہ کر دیا، وہ کر دیا، فلانا کر دیا، تو پھر اس کی بیٹی کو بھی ٹرول کیا جائے، ہے نا؟ یہ بھی تو اسی کی اولاد ہے نا؟ یہ ستارہ کی ہی بہن ہے، اس کو بھی ٹرول کرو نا اس بات پہ۔ ہم تو ویسے نہیں کرتے، لیکن تم لوگ کرتے ہو، تو پھر اب یہ بھی سن لو، کتنی بے شرم ہونا، بچی کو ننگا بٹھا دیا بیڈ پہ بلینکٹ ڈال کے۔ شیم آن یو، شلوار بھی سعودیہ میں رہ کر بھی تمہیں تمیز نہیں آئی کہ وہاں پہ رولز کیا ہیں، ہمیں کس طرح سے ولاگ میں اپنی بچیوں کو دکھانا چاہیے۔ اینی وے، چلے جی، اسی کے ساتھ اجازت دیجیے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک، شیئر، کمنٹ، سبسکرائب ضرور کیجیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ تب تک کے لیے بائے بائے۔